بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھارت کو چاہیے تھا کہ وہ پاکستان کی نئی حکومت کی طرف سے مذاکرات کی بحالی کے خط کا وہ سنجیدگی سے نوٹس لیتے اور مثبت جواب دیتے. یقیناً پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو مسائل ہیں ان کا حل مذاکرات میں ہی ہے. افسوس کی بات یہ ہے کہ بھارت نے ہمیشہ پاکستان کی مثبت رویے اور امن کی خواہش کو ہماری کمزوری سمجھا ہے. آج بھارتی آرمی چیف نے کا بیان جو آیا تھا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ غیر ذمہ دارانہ بیان ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ان امن کے پیغام کا جواب انہوں نے جنگ کے پیغام سے دیا ہے, دے کر یہ ثابت کیا ہے کہ جو افواج ہندوستان ہے یہ شدت پسند ہے. بھارت نے مذاکرات کے عمل سے رائے فرار اختیار کر کے یہ ثابت کر دیا کہ بھارت قطعی امن نہیں چاہتا. میں ڈی جی آئی ایس پی آر جنرل آصف غفور کے بیان کی حمایت کرتے ہوئے یہ بھارت سے کہوں گا کہ بھارت کے پاکستان پر کسی بھی حملے کا خواب انشاءاللہ کبھی پورا نہیں ہوگا. میں بلوچستان کے عوام اور پاکستان کے عوام اپنے پاک افواج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور یہ بخوبی سے جانتے ہیں کہ اینٹ کا جواب پتھر سے کیسے دیتے ہیں.